نوعِ بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالقِ بحر و بر کا یہ فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے سرورِ انبیاء پر جو نازل ہوا آدمی جس امانت کا حامل ہوا جس سے آسان ہر کار مشکل ہوا وہ کہ جس کا مخاطب ہر انسان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے حرف جس کے ہے سب محترم معتبر جس کی تفسیر ہے ذات خیر البشر راہبروں کا ہے جو آج بھی راہبر مستقل روشنی جس کا عنوان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے ایک رشد و ہدایت ہے منشور ہے زندگی کا مکمل جو دستور ہے حرف تا حرف جو نور ہی نور ہے جس کا عرفان خالق کا عرفان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے اس کو پڑھنا ثواب اس کو سننا ثواب یہ کتاب آخری ہے خدا کی کتاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب چھوڑ کر جس کو انسان پریشان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے رب کا نوعِ بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالقِ بحر و بر کا یہ فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے اس کو پڑھنا ثواب اس کو سننا ثواب یہ کتاب آخری ہے خدا کی کتاب اس کا پیغام ہے انقلاب انقلاب چھوڑ کر جس کو انسان پریشان ہے صرف قرآن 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 ہے رب کا نوعِ بشر پر جو احسان ہے ہر مسلمان کا جس پہ ایمان ہے خالقِ بحر و بر کا یہ فرمان ہے جس میں رشد و ہدایت کا سامان ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن ہے صرف قرآن